اسے خاص طور سے پڑھنا چاہیے. کسی نے ایک سوال کیا, نمبر آف رکعت ان تراویح اینڈ دا ٹائمنگ فار اٹ, ہاؤ کین وومن پرے تراویح. دیکھیے تراویح کا وقت عشاء کے بعد سے لے کر فجر کے پہلے تک ہے. تراویح کا وقت, وتر کا وقت عشاء کے بعد سے لے کے فجر کے پہلے تک ہے. تو عورتیں اگر تراویح پڑھنا چاہتی تو ٹائم کیا ہے ان کے پڑھنے کا؟ یہی ٹائم ہے کہ عشاء کے بعد سے لے کر فجر کے پہلے تک. کتنی رکعتیں پڑھے؟ تو تراویح کی رکعتیں, قیام اللیل کی رکعتیں اور تہجد کی رکعتیں ایک ہی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ملتی ہے وہ ہے 8 رکعت, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان یا غیر رمضان 11 رکعت سے زیادہ نماز نہیں پڑھتے تھے. تو لہٰذا آپ کو 8 رکعت پڑھنا ہے اور اس کے بعد 3 تراویح پڑھنا ہے. اب آپ عشاء کے بعد پڑھیں, آدھی رات کو اٹھ کر پڑھیں, یا سحر سے پہلے پڑھیں, یہ آپ کے اوپر ہے. تو اس کا وقت شروع ہوتا ہے عشاء کے بعد سے لے کر فجر کے پہلے تک, اس کی رکعتیں 8 ہیں اور اس کے بعد 3 وتر ملا کے ہو جائیں گی 11 رکعت. یہ طریقہ ہوں گا آپ کے پڑھنے کا. اور بالکل عام نمازیں وتر مطلب تہجد یا قیام اللیل کی رکعتیں 2 رکعت نفل فی 2 رکعت ویسی ہوتی ہے. 3 وتر کا طریقہ اور 1 وتر کا طریقہ اور 5, 7, 9 کا میں نے بتا دیا, آپ اس طریقے سے پھر اس کو اٹیچ کر لیں. جی السلام علیکم شیخ.